أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. کیا حال ہیں سب کے؟ انشاءاللہ تعالیٰ امید خیریت سے ہوں گی، ایمان و صحت کی بہترین حالت میں ہوں گی. دار السلام قرآنی قاعدہ، اس میں آج ہمارا سبق ہے سبق نمبر 9. تو آئیے پڑھتے ہیں جو کہ ہے پیش کا بیان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. پیش کا بیان، پیش اس طریقے کا ہوتا ہے، یہ بچوں کو سکھایا جاتا ہے اور اس کو معروف طریقے سے پڑھایا جائے، مجھول نہ بنائیں اور اس کے بعد اس کو کھینچا نہیں جاتا، اس کو واو مدہ کی طرف نہیں پڑھایا جاتا. کس طرح پڑھایا جاتا ہے؟ نہ اس کو جھٹکا دیتے ہیں اور نہ ہی اس کو واو مدہ کی طرح بناتے ہیں، صرف اور صرف ایک حرکت پڑھنا ہوتا ہے. تو آئیے پڑھتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. با پیش بو، تا پیش تو، سا پیش ذو، جیم پیش جو، حا پیش حو، خا پیش خو، دال پیش دو، ذال پیش ذو، را پیش رو، زا پیش زو، سین پیش سو، شین پیش شو، صاد پیش سو، ضاد پیش ضو، طا پیش طو، ضا پیش ذو، عین پیش عو، غین پیش غو، فا پیش فو، قاف پیش قو، کاف پیش کو، لام پیش لو، میم پیش مو، نون پیش نو، واو پیش وو، ہا پیش ہو، حمزہ پیش او، حمزہ پیش او، یا پیش یو، یا پیش یو. اب دیکھیں اس کو کھینچا نہیں جاتا، بو تو سو نہیں، بو تو سو جو حو خو دو ذو رو زو سو شو سو بو قو ذو عو غو فو او کو لو مو نو وو ہو او او یو یو. نہ ہی ہم اس کو اس طرح پڑھتے ہیں، بو تو سو ایسے جھٹکا بھی نہیں دینا، ٹھیک ہے؟ سیدھا سیدھا پڑھنا ہے، کیونکہ ایک ہی حرکت ہے تو ایک ہی حرکت پڑھنا ہے. تو آئیے دیکھتے ہیں اس کی مشق کو. با پیش بو، ہا زیر ہی، بو ہی تا زبر تا، بو ہی تا. اب دیکھیں پیش بھی ہے، زیر بھی ہے اور زبر بھی ہے، کیونکہ ہم زبر زیر پیش کو پڑھتے ہیں نا، تو یہاں پہ تینوں کی پریکٹس آپ کی ہو جائے گی. با پیش بو، ہا زیر ہی، بو ہی تا زبر تا، بو ہی تا وقفاً بو ہیت، خوا زبر خوا، با پیش بو، خوابو سا زبر سا، خوابو سا وقفاً خوابس، کاف زبر کا، سا پیش سو، کسو، را زبر را، کسور وقفاً کسور، جیم پیش جو، عین زیر عی، جوعی لام زبر لا، جوعیل وقفاً جوعیل، حا پیش حو، شین زیر شی، حوشی را زبر را، حوشی را وقفاً حوشیر، خوا پیش خو، لام زیر لی، خولی، قاف زبر قا، خولی قا وقفاً خولی ق، دال پیش دو، عین زیر عی، دوعی یا زبیا، دوعی وقفاً دوعیج، ذال پیش ذو، کاف زیر کی، ذوکی، را زبر را، ذوکیر را وقفاً ذوکیر، را پیش رو، سین پیش سو، روسو، لام پیش لو، رسولو وقفاً رسول، را پیش رو، با پیش بو، روبو، عین پیش عو، ربوعو وقفاً ربوع، سین پیش سو، قاف زیر قی، سوقی، طا زبر طا، سوقی طا وقفاً سوقی طا، حمزہ زبر ا، عین زیر عی، آعی، ذا پیش ذو، آعیذو وقفاً آعیذو، حا صاد پیش قو، حا پیش حو، صوحو، فا زیر فی، صوحوفی وقفاً صوحوف، ضا پیش ذو. اب دیکھیں اس کو ضاد پڑھنا ہے، ضا نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے؟ ذو ریبا اصل میں ہے، ذو ریبا، ٹھیک ہے نا؟ لیکن جب اس کو عربی میں ہم دیکھتے ہیں تو پھر اس کا مطلب ہو جائے ضو ریبا، ضاد پڑھتے ہیں اس کو،
ضاد بيش ضو را زيري ضوري با زبربا ضوريبا وقفا ضوريبا قاب بيش ضو با زيربي طوبي عين زبرعة طوبيعة وقفا طوبيع عين بيش عو فا زيرفي عوفي يا زبريا عوفية وقفا عوفي فا بيش فو عين زيرعي فوعي لام زبلة فوعيلة وقفا فوعيل قاف بيشقو تا زيتي قوتي لام زبلة قوتيلة وقفا قوتيل كاف بيشقو تا زيتي قوتي با زبربا قوتيبا وقفا قوتيب لام بيشلو عين زيرعي لوعي نون زبنا لوعينا وقفا لوعين ميم بيشمو نون زيني موني عين زبرعة مونيعة وقفا مونيع نون بيشنو فا زيرفي نوفي خوا زبرخوا نوفي خوا وقفا نوفيخ واو بيشفو بو زيردغي وضي عين زبرعة وضيعة وقفا وضيع واو بيشفو جيم زيدجي وجي دال زبردا وجيدا وقفا وجيد واو زبروا ها بيشهو وهو واو زبروا وهو وقفا وهو اس طرح کر کے اس کو پڑھتے ہیں ٹھیک ہے تو دیکھیں یہ ایک ایک حرکت ہے اس کو اسٹریچ نہیں کیا جاتا الف مدہ واو مدہ یا مدہ نہیں بناتے اس کو ایک حرکت تو ایک ہی حرکت بوہیتا خابوسا کثورا جعیلا حشیرا خلیقا دعیا ذکیرا رسول ربع سقیطا اعیذ صحفی غريبة طبيعة عفية فعيلة قتيلة قتيبة لعينة منعة نفيقة وضيعة وجيدة وهو ٹھیک ہے جزاك الله خيرا كثيرا